बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सगीद बाबर शाह गिलानी। मैं अपने चैनल शाज़ली जवाहिर पर अपने तमाम मुहिब्बीन, मुअतकिदीन, मुतवस्सिलीन, मुरीदीन को खुशामदीद कहता हूं और मैं आपको दीवाने बिस्मिल्लाह चौथे सबक में खुशामदीद कहता हूं। पहले दिन हमने के हवाले से, तादाद के हवाले से बात की, दूसरे दिन हिसार की अहमियत और हिसार के तरीक़ों बात की, और वही सिलसिला चल रहा है कि हमने तीसरे दिन 19 गिरहों वाला हिसार बताया और आज मैं आपको ये तालीम करूँगा कि पूरे घर का हिसार कैसे किया जाता है। याद रखें कि ये जो हिसार के तरीक़े तालीम किए जा रहे हैं ये उनके लिए हैं जो कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का अमल करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से ही हम पूरे घर का हिसार भी कर सकते हैं और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से ही हम घर के हर फ़र्द को बाकायदा हिसार में रख सकते हैं, उसको रूहानी प्रोटेक्शन की तरफ लेकर आ सकते हैं। तो हर शख्स का अलग अलग हिसार किया जाए या सबको एक साथ हिसार में रख लिया जाए। अच्छा, पूरे घर का हिसार करने के लिए सबसे पहले हिसार के हवाले से तो ये ज़रूर जहन में रहे कि जब भी हिसार किया जाता है, बाज़ औक़ात हिसार करने वाले ऐसा हिसार कर देते हैं कि उनकी तशख़ीस ठीक नहीं होती और वो जो चीज़ें उसके अंदर हैं वो चीज़ें वहीं पर बांध देते हैं। अब किसी के अंदर अगर नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है या आसेब का साया है या जादू जिन्नात का है, खिलाया पिलाया है और वो उसके जिस्म में वो चीज़ें बाकी हैं और उसको वहीं पर बांध दिया जाए, तो जब ऐसा किया जाता है तो मरीज़ मज़ीद तकलीफ़ में आ जाता है। तो हिसार में ये ज़रूरी है कि आपकी तशख़ीस बहुत अच्छी हो। तशख़ीस का आगे अमल हम बताएंगे इंशाअल्लाह तआला, उसके बाद इलाज मुआलजे के भी बाकायदा तरीक़े तालीम किए जाएंगे। तो तशख़ीस सबसे ज़रूरी है, तशख़ीस के बाद उसका इलाज पूरा ज़रूरी है। और अगर आप ये तशख़ीस कर रहे हैं कि पूरे घर के लोग इस वक्त बिल्कुल ठीक हैं रूहानी तौर पर, तो अब हिसार किया जाए तो हिसार कामिल भी होगा और हिसार इतना मज़बूत होगा कि जिन्नात की उनका पूरा कबीला भी आकर आपको नुकसान पहुंचाना चाहे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। जादूगरों का पूरा लश्कर भी आ जाए तो वह आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्यों कि आप बिस्मिल्लाह के नूरानी हिसार में हैं। अच्छा, इसको कैसे किया जाए? सबसे पहले तो आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का नक्श एक बना लीजिए। ये आपकी स्क्रीन पर भी दिखाया जा रहा होगा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को चारों तरफ से लिख लीजिए। पहले सबसे ऊपर बा सीन मीम बिस्म, ये बा सीन मीम लिख देंगे सबसे टॉप पर। उसके एक तरफ लिखेंगे अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। तो इस तरह से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को आप गोल दायरे में भी लिख सकते हैं और उसको चार कोनों के साथ भी लिख सकते हैं। यानी आपने चार कोनों वाला हिसार बना दिया या आप उसको गोल दायरे में लिख लीजिए, जैसा कि वो कैलीग्राफी में जैसे लिखते हैं ना कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गोल में आपने मुकम्मल लिख लिया। असल मकसद इसमें ये होता है कि हिसार का एक दायरा बना दिया, या आप हिसार का दायरा प्रॉपर नहीं बना सकते तो आपने चारों तरफ, जैसे चार हम लाइनें लगाते हैं ना, तो चारों तरफ उस लाइन हमने नहीं लगानी, बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का आपने एक हिसार कायम कर देना है। उसके बीच में आपने जिसका नाम लिखना है जैसे, और उसमें तरतीब ये रहेगी कि सबसे पहले घर के सरबराह का नाम आएगा। जैसे घर में उमूमन जो सरबराह होते हैं वो वालिदैन में से वालिद साहब जो हैं वो सबसे ऊपर लिखा जाए, वो घर के सरबराह हैं।
اس کے بعد ان کے بعد جو ہے مطلب عمر میں جو سب سے بڑے ہیں، جو سب سے سینئر ہیں، ان کا نام لکھا جائے والدہ کے نام کے ساتھ۔ اس کے بعد جیسے ایک عبداللہ ہے، عبداللہ اپنے پورے گھر کا حصار کرنا چاہ رہا ہے، تو وہ اس کے والدین بھی ہیں، بہن بھائی بھی ہیں، تو وہ کیسے کرے گا؟ تو سب سے پہلے اپنے والد صاحب کا نام، ہاں یہ حیات لوگوں کے نام ہی لکھے جائیں گے اس میں، تو سب سے پہلے اپنے والد صاحب کیونکہ وہ اگر بڑے ہیں تو وہ ان کا نام، اور اس کے بعد والدہ کا نام، اس کے بعد سب سے بڑے بھائی یا بہن کا نام، تو علی ھذا القیاس مطلب سب سے اوپر سے نیچے تک جن کے نام لکھنے ہیں۔ سپوز آپ کے گھر میں کوئی 19 لوگ ہیں، 30 لوگ بھی ہیں، تو آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے، A4 کا پیج لے لیں، آپ جو ہے نا وہ سب کا حصار کر دیں۔ لیکن جس کا حصار کریں تو ضروری یہ ہے کہ وہ شخص بالکل ان چیزوں سے پاک ہو، یعنی اس کو روحانی طور پر کوئی مسئلہ نہ ہو، جادو جنات نظر بد کا مسئلہ نہیں ہے، تو اب آپ اس کا نام لکھ سکتے ہیں۔ اب نام لکھنے کے بعد آپ اس پر باقاعدہ طور پر ایک نشست میں بیٹھ کر 786 مرتبہ 786 ٹائمز بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور سب کا تصور کر کے آپ حصار کر دیں، اور اس پرچے پر دم کر کے اس کو آپ لپیٹ کر کسی بھی جگہ پر رکھ دیں، محفوظ جگہ پر جو کہ ادب والی جگہ ہو آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ عز و جل آپ کا پورا گھر حصار میں رہے گا۔ اور ایک اور حصار جو بتایا جاتا ہے وہ پورے گھر کا حصار اس طریقے سے کیا جاتا ہے کہ اونٹ کی ہڈی جس پر وہ جو مکمل ہڈی ہو، اس کو آدھی ہڈی ٹوٹی ہوئی نہ ہو، مطلب ٹوٹی ہوئی ہڈی نہ ہو، ثابت ہڈی آپ کو مل جائے، تو وہ ہڈی پر آپ 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دم کر دیجئے، اور مکمل گھر والوں کا نام اور والدہ کا نام لے کر آپ دعا کیجئے کہ بسم اللہ کی برکت سے تمام لوگ محفوظ رہیں جادو جنات نظر بد آسیب اور تمام شریر جنات سے اور تمام شیطانی طاقتوں سے یہ محفوظ رہیں۔ تو اللہ کے حکم سے اصل بات تو یہ ہے کہ جب آپ اگر صرف اور صرف، ویسے تو صوفیاء نے یہ بھی بتایا کہ جہاں اونٹ کی ہڈی رکھی ہو وہاں پر جادو جنات اثر نہیں کرتے، جب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس پر باقاعدہ اور مضبوط کر دیا تو اب بھی آپ کو نام لینے کی حاجت نہیں پڑتی، لیکن اگر آپ نے نام لے کر حصار کر دیا، آپ کی نیت میں نام لیتے وقت حصار کا، کہ اس کے الفاظ میں اتنی تمہید اس لیے باندھ رہا ہوں کہ اس کے الفاظ مخصوص نہیں ہیں، صرف آپ نے نیت کر لی کہ فلاں بن فلاں کو حصار ہو، اس کا حصار ہو جائے، اس کا حصار ہو جائے، تو یہ مکمل حصار ہے، آپ اس ہڈی کو اپنے گھر میں کہیں بھی رکھ سکتے ہیں۔ اور بزرگوں نے یہ بھی بتایا کہ اس کو اگر گھر پر کہیں پر کھڈا کھود کر اس کو دبا دیا جائے گا تو ہر طرح کے شریر مخلوق سے آپ محفوظ ہو جائیں گے، ان میں جادو جنات اور غیر مرئی مخلوق بھی ہے، اور مرئی یعنی جو نظر نہیں آتی وہ مخلوق بھی ہے، جو نظر آتی ہے وہ مخلوق بھی ہے، آپ ان تمام مخلوقات سے محفوظ ہو جائیں گے اللہ کے حکم سے۔ تو یہ دو حصار کے طریقے آج میں نے آپ کو تعلیم کیے ہیں جس سے آپ پورے گھر کا حصار کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ عز و جل آگے مزید اسباق چلتے رہیں گے، اس میں مکمل حصار کے طریقے کے بعد تشخیص کے طریقے بتانا شروع کروں گا اور علاج معالجے کے طریقے، اور پھر اس کے بعد ہم تسخیرات اور محبت کے اعمال، کشادگی کے اعمال اور دیگر جو اعمال ہیں جو لیول 1 میں ہم نے بیان کرنے ہیں، اس سے آگے کے جو لیول 2 میں ہوگا وہ اس سے آگے کی چیزیں ہوں گی انشاءاللہ عز و جل۔
تو جب تک کے لیے کل تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. روزانہ 7 بجے انشاءاللہ عز و جل ایک سبق اپلوڈ ہو جائے گا، تو آپ روزانہ کا سبق بھی دیکھتے رہیں اور اپنے پاس نوٹ کرتے رہیں تاکہ آپ کے پاس اس کی پوری بیاض بن جائے دیوانے بسم اللہ کی، اور پھر آپ صرف بسم اللہ ہی سے ہی تمام معاملات اپنے دیکھ سکتے ہیں، روحانی بھی اور جسمانی بھی، ظاہری بھی باطنی بھی. اپنے ظاہر کو بھی پاک کریں گے اور باطن کو بھی پاک کریں گے. کل تک کے لیے آپ اجازت دیجیے گا. آخر میں محبت کا پیغام: اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.